کہ تم 14 اگست ناچ کے مناتے ہو، تم 14 اگست گا کے مناتے، کیا سیلیبریشن ہو رہی ہے کہ جس رب نے تمہیں اتنا بڑا تحفہ دیا تم اسی سے بغاوت کر کے اپنی خوشی کا اظہار کرتے؟ اتنے اندھے اور دیوانے ہو کہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ناشکری سے ادا کرتے کہ 14 اگست منائی جا رہی، گانے گائے جا رہے، لڑکیاں ناچ رہی ہیں، 14 اگست منایا جا رہا، لعنت ہے ایسی آزادی پر کہ جس میں اللہ ہی ناراض ہو۔ ہمارے بچے 14 اگست مناتے ہیں، سلنسر کھول کے موٹر سائیکل بھگانا شروع کر دیتے ہیں، انسانیت ہے یا حیوانیت؟ ون ویلنگ کرتے ہوئے مر جاتے ہیں، حرام موت مرتے ہیں، خودکشی کی موت مرتے ہیں۔ ہمارے لیے 14 اگست کی رات بڑی مقدس رات ہے۔ موٹر سائیکل نہ دوڑاؤ، ناچ گانے نہ کرو، مسجدوں میں جا کے بیٹھو۔ یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے اتنا خوبصورت ملک دیا۔ تو میرے عزیزو، ہم اپنے اللہ سے اس نعمت کے شکرانے میں وہ کریں جو اللہ ہم سے چاہتا ہے۔ ہم اس ملک کو ٹھیک کریں کہاں سے؟ طارق جمیل سے۔ یہاں وہ یہ کر رہا ہے، وہ یہ کر رہا ہے، وہ یہ کر رہا ہے، اس کو بند کر دو۔ اندھے ہو جاؤ، بہرے ہو جاؤ، گونگے ہو جاؤ، اپنے عیب دیکھو، اپنے عیب سنو، ضمیر کی آواز سنو، دل کی دھڑکوں سے اٹھنے والی باتیں سنو۔ 6 لاکھ انسان ذبح ہوئے، تو مجھے کبھی خیال آتا ہے کہ یہ امت اللہ کے سامنے پیش ہوگی، اللہ کے نبی کے سامنے پیش ہوگی، اور پاکستانی 6 لاکھ کے سامنے بھی پیش ہوں گے، اور ان کے ہاتھ ہوں گے اور ہمارے گریبان ہوں گے کہ ظالموں، ہماری بیٹیوں کی عزتیں نیلاؤ، ستلج ہمارا قبرستان بنا، راوی کی لہروں نے ہمیں کفن پہنا، چناب کی مچھلیوں کے پیٹ ہماری قبریں بنے، ہماری ہڈیاں بحیرہ عرب میں جا کے گری، ہماری معصوم بچیاں آج بھی کفر کی قید میں زندگی گزار کے، ان کے بچے جنتے جنتے جنتے، روزانہ ان کے ضمیر پہ کیا قیامتیں ٹوٹتی ہوں گی۔ تم کیا کر رہے ہو بوائے فرینڈ، گرل فرینڈ، کیا کر رہے ہو؟ جھوٹ، سود، بدماشی، عیاشی، جس قوم میں ظلم پھیل جائے، جس قوم میں بدیانتی پھیل جائے، جس قوم میں جھوٹ پھیل جائے، اس کا جنازہ نکل چکا ہے، مارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر بچوں، ہم اس ملک کو بنائیں، اور اللہ کا قانون ہے کہ اپنے آپ کو بدلو۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ طارق جمیل سے شروع کریں کہانی۔ جی کیوں فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے عفو کر۔ تم آج سے اس ملک کی فلاح کے لیے جینا شروع کرو۔ لہذا ہم کیا کریں جو نبوت کا طرز ہے؟ اپنے آپ کو بدلو، اپنے آپ کو بدلو۔ میں اس دیش میں جھوٹ نہیں بولوں گا، اس دیش کو جھوٹ سے پاک کر دو۔ میں اس میں ظلم نہیں کروں گا، اسے ظلم سے پاک۔ میں یہاں دھوکہ کسی کو نہیں دوں گا، اس کو دھوکے سے پاک کرو۔ میں سود پہ نہ پیسے رکھوں گا، نہ سود لوں گا، نہ سود کے قرضے لوں گا، نہ سود پہ کاروبار کروں گا۔ میں اپنے ماں باپ کے پاؤں دھو کے پیوں گا۔ اپنے سے شروع کریں، میری نماز نہیں چھوٹے گی۔ اب لڑکے لڑکیاں کٹھے پڑھتے ہو، میری نظر کبھی بے حیا نہ اٹھے گی۔ یاد رکھنا میرے بچوں، جس کی نظر بے حیا ہو جائے، دنیا کے جنید بغدادی اس کے دل کو نرم نہیں کر سکتے، اس کا دل پتھر ہو جاتا ہے، اس میں خیر جاتی ہے۔ اپنی جوانی کو داغدار نہ کرنا، دو ٹکے کے نہیں رہو گے۔